अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़ अब्दुल कयूम साहब स्वीडन से हमारे साथ है। जी सर, आज इमरान खान के हक में फैसला आ गया, क्या कहेंगे आप? देखिए मुबारक साहब, ये फैसला जो आया ये तो हकीकत के ऊपर आया ना। इमरान खान ने कितने कत्ल कराए दुनिया में, इमरान खान ने कितने अरब रुपए छुपाए, इमरान खान ने कितनी जायदादें छुपाई है पाकिस्तान की। इमरान खान ने पाकिस्तान के कितने जायदादें दुबई में, लंदन में, अमेरिका और फ्रांस में बनाई हैं। ये पाकिस्तान के साथ जो ज्यादती हो रही है ये अवाम के साथ एक्चुअली हो रही है। ये लोग रोकना चाहते हैं कि पाकिस्तान में जो 75 साल से लूट मार हुई है उसको कंटिन्यू रखें और इनकलाब नहीं आना चाहिए। ये एक इनकलाब है जो आज इमरान की सजा माफ हुई है, ये इनकलाब के ऊपर एक इनकलाब आगे बढ़ता नजर आ रहा है मुझे, और ये पाकिस्तान आगे बढ़ेगा इंशाल्लाह। और ये तमाम माफियाज जो हैं पाकिस्तान के अंदर, जो 16 माह हमारे ऊपर एक प्लानिंग के तहत हावी रखा गया, हमारे ऊपर पाकिस्तान को लुटाया गया, पाकिस्तान कंगाल किया गया, पाकिस्तान को घुटने टिकवाए गए, ये इंशाल्लाह ये मूव फॉरवर्ड होगा और ये अल्लाह की मदद है। आप देखें, हम कभी ना हमें भूलना चाहिए कि ये सब कुछ अल्लाह ताला करवा रहा है। मैंने एक बात आपसे की थी कि अल्लाह ताला जो करवाना चाहता है वो करके छोड़ेगा, क्योंकि एक मिसाल दी थी मैंने कि जिस मूसा को मरवाने के लिए फरौन ने सारे बच्चे मिस्र के मरवाए थे, वो मूसा उसके घर में पल रहा था। ये किसका हुक्म था? अल्लाह का। आज इमरान को बचाने के लिए अल्लाह ही सारे फैसले कर रहा है और इंशाल्लाह अवाम, आप देखें पूरा यूरोप खुश है, पूरा पाकिस्तान खुश है। यूरोप से मुझे कितनी दुनिया ने गालें की, वो बच्चे भी छलांगे लगा रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है, वो तमाम माफिया जो इस मुल्क के ऊपर 75 साल वारसा लूटते रहे, उनके लिए एक ही अभी फैसला है, उनको पकड़ो, उनकी जायदादें जब्त करो, उनको फांसी दो। ये जब तक ये हजारों बंदे फांसी नहीं लगेंगे, इनकी जायदादें नहीं लगे जब्त होंगी और खानदान इनका हमेशा के लिए बैन लगा दी जाएगी। इस खानदान से कोई शख्स ना तो सियासत में हिस्सा ले सकता है, ना पाकिस्तानी गवर्नमेंट में कोई ओहदा ले सकता है। तब मुबारक साहब आपका पाकिस्तान साफ होगा और ये पाकिस्तान फिर आगे चलेगा इंशाल्लाह। जो आपने प्रोग्राम किए, बाकी लोगों ने दुआएं दी और अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ तो ये सब कुछ हो रहा है, ये अल्लाह ताला करवा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान को वो साफ करना चाहता है, पाकिस्तान को आगे बढ़ाना चाहता है। 75 साल से जो जुल्म हुए हैं हमारी कौम के साथ, हमारे लोगों के साथ, और इंशाल्लाह पाकिस्तानी कौम जीतेगी और पाकिस्तान आगे मूव फॉरवर्ड करेगा। सर, ये पीडीएम के टोले ने तो इसीलिए इमरान खान को जेल में भिजवाया और बंद कर दिया। 23 दिन तक जज को भी कहा कि तुम बीमार हो जाओ, इस तरह के बहाने जज भी करता रहा। आप समझते हैं कि बददियानती तो शामिल थी ना इसमें? बिल्कुल थी। आप क्या समझते हैं, ये जो आपके माफियाज हैं ये एक बड़ा टोला है ना। माफियाज को सपोर्ट कौन कर रहा है? आप देखें ना, एक पीछे से ऑक्सीजन कौन दे रहा था इनको? ये माफियाज फेल हुए हैं ना, अभी पहले भी फेल हुए। उसको कत्ल करवाने के लिए गोलियां मरवाएंगी, वो बच गया। लाहौर में, पिंडी में किस तरह मरवाया गया उनके बंदों को, बच्चों को, औरतों को, किस तरह जवान बच्चे मरवाया गया। वहां पे एक शरीफ बच्चा था, किस तरह बाकी लोगों को किस तरह जवान लड़कियों को घसीटा गया जेलों के अंदर, उनके साथ क्या क्या हुआ, ये सब एक माफिया करवा रहा था ना। तो माफिया फेल हुआ है, बेशुमार सेक्टर्स में फेल हुआ है, और ये सबसे बड़ी माफिया की सजा थी किसी न किसी तरीके से इसको अंदर कर दो। इसके खिलाफ मुकदमे 200 जो बने हुए हैं, मुबारक साहब, दुनिया में किसी भी मुल्क में किसी लीडर के खिलाफ 200 मुकदमे आज तक हमने सुने ही नहीं थे। ये बेईमान, लानती, ये लौरिये, ये माफियाज, ये 14 पार्टियों के लीडर्स जिनके ऊपर अल्लाह की लानत है, असल में अल्लाह की लानत है उनके ऊपर, और अल्लाह ही उनसे जान छुड़ाने वाला है हमारी पाकिस्तान की। और इमरान चूंकि साफ सुथरा आदमी था, उसको बचाने के लिए अल्लाह की ये मदद है। ये जो जजेस हैं ये उनके साथ मिले हुए थे। अभी जजेस भी अगर उल्टे हुए हैं तो ये अल्लाह की तरफ से है प्रेशर उनके ऊपर, और इंशाल्लाह ये माफियाज की तमाम सोच, शैतानी सोच, इबलीसी सोच वो फेल होने वाली है। और उनको जो पीछे सांस जो दे रहे थे ऑक्सीजन, इंशाल्लाह वो भी जलील होंगे। जब इलेक्शन होंगे पीटीआई जीतेगी और पीटीआई उन तमाम लोगों को सैक करेगी, उनको इन नौकरी से निकाल देगी जो पाकिस्तान की मुसीबत का बायस बने हुए 16 महीने से। सर, ये बताइए, आज सोशल मीडिया पे आपने देखा कि जिस तरह कोई जज है गलत फैसला देता है, चाहे वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है बयान गलत देता है, डीजीआई एसपीआर, कोई गुंजाइश है बाकी कि आप कुछ लोगों को गुमराह कर सके और गलत फैसले दे सके?
دیکھیں نا, چیف آف آرمی اسٹاف خود غلط ایک طریقے سے چیف آف آرمی اسٹاف بنا ہے. ایک آدمی جو ریٹائر ہو جاتا ہے 3 دن پہلے اس کو چیف آف آرمی اسٹاف بنایا جاتا ہے, اور باقی سینئر جنرل ریزائن کر کے گھر جاتے ہیں. 9 مئی کا واقعہ کس نے بنایا ہے؟ عمران کو ختم کرنے کے لیے. گولیاں کس نے بنوائی تھی؟ عمران کو ختم کرنے کے لیے. یہ جیل میں کس نے گھسیٹا ہے اس کو؟ پاکستان کے اندر جب سے پاکستان بنا آج تک نوشا, یہ جو توشا خانے کا کیس ہے, کیوں سب لوگوں کے کیس اکٹھے نہیں کیے گئے؟ اگر ججز ذمہ ہوتے تو کہتے جتنے بھی اس پاکستان کے لیڈر رہے یا منسٹر رہے یا چیف آف آرمی اسٹاف رہے یا نیول کے چیف رہے, سب لوگوں نے باہر کے ملکوں سے تحفے لیے ہیں اور ان کا سب کیس میرے پاس لے کے آؤ. یہ طریقہ ہوتا ہے. فیصلہ دیانتداری سے وہ نہیں کیا گیا, ایک بندے کے پیچھے لگ گئے. اب دیکھیں یہ سیفر کوئی کیس نہیں ہے, اس کی 1% اس کی کوئی کیا کہتے ہیں اس کے اندر کوئی اس کے اندر چیز نہیں ہے کہ جس کو دیکھا جائے تو پرکھا جائے تو اندر کرو. کس نے یہ آخری دن کے اندر کتنے قانون بنائے؟ اس جعلی پارلیمنٹ نے جو آدھی پارلیمنٹ سے بھی کم ہے, اور اس نے قانون بنا کے وہ بھی عمران کے خلاف, ہر چیز عمران کے خلاف. پاکستانی لوگوں کو کیا ملا؟ سر یہ بتائیے, پریشانی اور دنیا کی ہر مصیبت پاکستانی لوگوں کے اوپر برس رہی ہے. تو یہ سب کس کا کرتا درتا تھا؟ وہ شخص جس کو ڈر ہے کہ جب عمران آئے گا سب سے پہلے مجھے سیک کرے گا اور پھر پینشنیں ان کی بند ہوں گی, انہوں نے جو حرام کھایا وہ ضبط ہوگا. سب کو پتا ہے کس نے پاکستان کا پیسہ کھایا ہوا ہے. وہ صرف عمران سے ڈر رہے ہیں, باقی ان کو کوئی پاکستان کی پرواہ نہیں ہے. پاکستان جائے بھاڑ میں, پاکستان زمین کے نیچے چلا جائے, اوپر چلا جائے, ختم ہو جائے, بک جائے, اور وہ بیچ بھی رہے ہیں, تو ان کو پاکستان کی فکر نہیں ہے. عمران نہیں آنا چاہیے, کیونکہ یہ حرام خور لوگوں کے لیے بہت بڑا ایک میسج ہے کہ جب یہ آئے گا تو پاکستان کے لوگوں کو ریلیف ملے گا اور ان حرام خوروں کو جیلیں پھانسیاں ملیں گے. سر یہ بتائیے کہ جو موجودہ حالات ہیں, آپ سمجھتے ہیں عمران خان کو رہائی مل جائے گی اور دوبارہ گرفتار نہیں ہوگا؟ دیکھیے ججز نے فیصلہ دیا کہ اس کو گرفتار نہ کرو. مبارک صاحب آپ یاد رکھیں, جیسے ہم نے بات کی ہے کہ اللہ تعالیٰ بڑا بے نیاز ہے, بڑی طاقت والا ہے. وہ جو کرنا چاہتا ہے اس کا ایک قرآن کے اندر الفاظ ہیں, وہ کہتا ہے جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ میں کر کے چھوڑتا ہوں کیونکہ پاور میری ہے. تو عمران کو اگر عزت ملنی ہے پاکستان کے لیے, عمران کو اگر لیڈر بنانا ہے اللہ تعالیٰ نے پاکستان کے لوگوں کے لیے, عمران کو لیڈر بنانا ہے تمام آرام خورو, لانتی, بے ایمان اور مافیاز کو 75 سال جو لوٹتے رہے ان کو ختم کرنے کے لیے, تو اللہ تعالیٰ سب کچھ کرے گا. اس کو بہت ساری چیزوں سے جو بچایا ہے, یہ انڈیکیشن ہے مبارک صاحب, آپ یہ نوٹ کریں. ایک بڑا اہم سوال ہے سر, یہاں پہ ٹائم کم ہے. آج دنیا نے کیا دیکھا کہ جو پہلی عدالت تھی, جو دلاور تھا, جو فیصلہ وہ کر کے گیا تھا, اس کے اوپر جس طرح لان تان ہو رہی تھی, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلے کر کے ان کی کوئی عزت بنتی ہے؟ یہ تو ذلت اور رسوائی کا موجب بن جاتے ہیں. دیکھیں نا, یہ تو حرام خور لوگ ہیں نا, ان کا منہ پہلے کالا ہے تو کتنا آپ کالا کریں گے, ان کو فرق نہیں پڑنے والا. وہ ایک لانتی بندہ تھا جس نے پاکستانی آئین کی یعنی پاکستانی آئین کو روندا, کسی سے پیسے لے کے ایک اتنے بڑے بندے خلاف کیس بنایا. یہ کتنا بڑا جرم ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے. اگر وہ مسلمان تھا تو اس کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اس نے کیا کیا, کتنا بڑا جرم کیا, وہ اس کو سزا ملے گی انشاءاللہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لیکن ججوں کو پتا لگ گیا کہ یہ غلط اس نے سزا دی تھی, اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ اس نے کروڑوں روپے کھائے لندن جا کے, تو یہ انہوں نے جو معاف کی ہے. تو انشاءاللہ آگے بھی جو ہے 200 کیس بنے ہوئے, اگر جج دیانتدار ہوں تو سپریم کورٹ اکٹھے کرے کیس, سارے لوگ, سب لوگوں کے کیسز میرے پاس لے کے آؤ, ایک ہی دفعہ اس کو ختم کرے. جن لوگوں نے, مبارک صاحب اثر سوال ہے کہ جن لوگوں نے غلط کیس مبارک کے اوپر بنائے ان کو سزائیں ملنی چاہیے جی. یہ تو نہیں نا آپ کے خلاف قتل کا مقدمہ بن کے آپ کو اندر کرا دیا اور وہ آرام سے بیٹھا ہوا کھا پی رہا ہے, یاشی کر رہا ہے. یہ پاکستان کے اندر انصاف نہیں ہوگا تو پاکستان نہیں بچے گا. آلریڈی انہوں نے پاکستان کو لٹایا ہوا زمین کے اوپر کرال کر رہا ہے ہر لحاظ سے, لیکن اگر انصاف اگر ملنا شروع ہو جائے تو پاکستان شاید اس کو پھر ایک سانس ملے اور وہ کھڑا ہو جائے. بہت شکریہ سر. ناظرین, بے ایمان جج ہو, بے ایمان کوئی بھی ہو, کوئی بندہ بھی ہو آج اور عہدے پہ قائم ہو, چاہے وہ آپ کا سپہ سالار ہو, چاہے وہ صدر پاکستان ہو, چاہے وہ وزیر اعظم ہو, چاہے وزیر خارجہ ہو, کوئی بھی ہو, لوگ ان کی عزت اس وقت تک کرتے ہیں
جب تک لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ دیانتدار ہے۔ جب آپ کا پتہ چل جاتا ہے کہ آپ بے ایمان ہیں، آپ کی کوئی عزت نہیں کرتا، محلے میں آپ دیکھ لیں، رشتہ داروں میں دیکھ لیں، دائیں بائیں دیکھ لیں، بے ایمان بندے سے لوگ بھاگتے ہیں، کہتے وہ آ گیا، نکلو یہاں سے۔ اور یہ حالت اس وقت ہوئی ہے کہ آپ اس طرح کے فیصلے کر کے اپنا بھی تماشا بناتے ہیں، قوم کا بھی تماشا بناتے ہیں، پاکستان کا تماشا بھی بناتے ہیں، اور کیا ذلیل کرنا پاکستان کا، اور کیا پاکستانی قوم کو ذلیل کرنا، آپ نے کٹورا تو ہاتھ میں پھیلا دیا سب کے، کیا کرنا چاہتے ہیں آپ اس قوم کے ساتھ؟ اور کوئی خدا کا خوف کھاؤ، جن لوگوں کے پاس طاقت ہے، ہوش کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو، وقت ایک جیسا نہیں رہتا۔ آج آپ کے پاس طاقت ہے، کل آپ کے پاس کیا خدا تعالیٰ کی طرف سے کہ بیماری بھی لگ سکتی ہے، پھر کیا ہوگا؟ خدا کا خوف صرف آپ کو بچا سکتا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔